पीर सैयद अहमद शाह सरकार ने पाकिस्तान से 25 कुरान मजीद शरीफ पेश किए और उन्होंने दुआ के लिए दरखास्त किए। मदरसा गौसिया कादिया जिलानिया मुरीद से सूफी इस्माइल साहब कादरी साहब ने 10 कुरान मजीद शरीफ और सूरज यासीन 500 मरतबा और दरूद शरीफ 5000 मरतबा 50000 मरतबा पेश किए। अल्लामा काजी मुफ्ती साहब कादरी के मदरसा की ओर से 20 कुरान मजीद और हजरत अल्लामा काजी साहब वाकई वाले की ओर से 30 कुरान मजीद के खत्म पेश किए गए। अल्लाह करीम कबूल पाए और आबिद शाह मोहम्मद साहब चिश्ती साहब की तरफ से एक मरतबा कुरान मजीद का खत्म पेश किया है और हाफिज आसिफ रजा कादरी और उनके खानदान की ओर से 4 कुरान मजीद पेश किए गए हैं और हजरत मौलाना साजिद नसीब साहब कादरी ने 38000 मरतबा पेश किया है। और ये इशारे साहब वाकफ करेंगे। आप सलाम पढ़ने से ये रजिया भी एक अजर पाक और और 25 टाइम 82 शेयर 10 पाए हमारे अपने दारुल वाले की तरफ से 28 को हम ये पेश किए हैं। ये सारे जमा गले को की तरफ सलाम को सलाम पढ़ते हैं उसके बाद
پڑھنا پڑے اس کا بھی بڑا تجربہ کیا گیا ہے۔ آپ کو حرام کام نہ کریں،
آپ اس کا ختم شی پابندی سے پڑھیں بیڑے پار. یہاں سے ہی بات سنو, یہ ختم شی پابندی سے پڑھوں بیڑے پار ہو جائیں. ہم نے اپنے بزرگوں کو خاص طور پر مقدمات کے لیے کثرت سے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. یہ جو میں نے شیعہ کے نظریات کی تردید میں تقریر کی کہ ہم کون جیسا کہ ساجد لطیف صاحب نے بتایا, جب میں پڑھ کے واپس آئے منادرا ملے وہاں اپنے علاقے اس دل کے دادا صاحب جو ہیں انہوں نے اٹھا کے میرے پیر میں اٹھا کے اس پیر کی گاڑی دوسری نہیں آئی تو پہلا منازرا اس میں آپ کے دادا صاحب ہمیں منازرا مار گئے تھے. وہ لال شاہ نامی کوئی لاہور کے تھے اور کے ساتھ ہونے سے کوئی بات نہیں تھی. جب بات کر لیتے پوچھنے کے لیے بات ہے دیکھی بھی مفتی صاحب رحمۃ اللہ کے وصال کے وقت اپنے تصور تعدری بنائی تھی اس کا تین پوائنٹ کا ہدیہ ہے. پہلے بھی جو ہدیہ ملا ہے اس وقت اس کے بعد بھی ملے گا وہ ان کے بچوں کو پیش کرنا ہے. تو آپ جو بھی دیکھیں منظر کیسا ہے, بے شمار آدمی آپ نے سنے اور دیکھے جن کی موت بہت سکنے میں ہو گئی ہے لیکن ان کی شکل میں اظہار خوش کا گوا ہوتا ہے. ان کی موت سے کوئی پانچ دس منٹ گزر گیا میں اسے بھی جتنا ایک 22-23 برس کے لوگ کسی عمر ہوگی چہرے پر کوئی شکاوٹ نہیں ہے, کوئی سوجن نہیں ہے, کوئی بیماری کا اثر نہیں ہے, اس وقت بندہ نہیں پہچان رہے ہیں. موت کے قرب کا وقت ہے. جب میں ان کے ساتھ ملاقات کر کے واپس آیا تو پتا چلا کہ آپ وہاں میں جو بزرگ بندہ نہیں پہچانتے تو بزرگ کو کس طرح پہچانتے ہیں. اس کے بعد کے پاس بیٹھی ہوئی تھی وہ کو بات کرنا چاہتی ہیں, آپ نے ہوٹلوں میں اسے انگلی رکھی کہ آپ بات نہیں کریں لیکن وہ خود ہونٹ ان کے ہل رہے ہیں ذکر الہی کر رہے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد ان کے چہرے پر ایک دو مرتبہ مسکراہٹ آئی تو تیسری مسکراہٹ کے ساتھ نشانی مرتے مومن بات ہوئی مرد آئی تبسم. یہ چند ایک اور اور آتے ہیں 7,750 ہوتا ہے.